Please subscribe my channel World History 360 and press the bell icon for more updates. औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, जो आज मैं टॉपिक डिस्कस करना चाहता हूँ वो है कि फ़िलासफ़ी क्या है, इसकी क्लासिफिकेशन क्या है फ़िलासफ़ी की, और इसी तरह से मैं आप लोगों को ये भी बताऊँगा कि फ़िलासफ़ी की कौन कौन सी ब्रांचेज़ हैं। तो आइए डिस्कस करते हैं। शुरू करता हूँ मैं। सबसे पहले जो फ़िलासफ़ी का वर्ड है ये दो वर्ड पर मुश्तमिल है, एक है फ़िलो और दूसरा है सूफिया। फ़िलो का वर्ड का मतलब होता है मोहब्बत और सूफिया हम इल्म को कहते हैं। तो फ़िलासफ़ी का मीनिंग ये हुआ कि इल्म से मोहब्बत करने को फ़िलासफ़ी कहते हैं। जो फ़िलासफ़ी है, शुरू में एंशियंट टाइम्स के अंदर जितनी भी किस्म का इल्म था उसको फ़िलासफ़ी कहते थे, उसको फ़लसफ़ा के नाम से जाना जाता था। और आज के दौर के अंदर जितनी भी मुख्तलिफ़ साइंस की ब्रांचेज़ हैं या मुख्तलिफ़ जनाब साइकोलॉजी है, साइंस है, इंजीनियरिंग है, डॉक्टरी है, या जितने भी शोबे हैं, ये सारे के सारे जो पुरानी दौर का फ़लसफ़ा का इल्म था, जो फ़िलासफ़ी जिसको हम कहते थे इल्म से मोहब्बत करने को, तो उसी से ही ये डिराइव की गई हैं। पुराने दौर के अंदर इन सब इल्मों को मिलाकर हम सिर्फ फ़िलासफ़ी कहते थे। हम कहते थे कि ये जनाब फ़लसफ़ा है। ओवरऑल इल्म के लिए, इल्म से जो मोहब्बत लोग करते थे उनको हम फ़िलासफ़र कहते थे और इल्म को हम कहते थे फ़िलासफ़ी। उस वक्त डिवीज़न नहीं थी, लेकिन आज के दौर के अंदर इल्म की ब्रांचेज़ हैं, डिवीज़न्स हैं, ठीक है। तो इस वजह से अलग-अलग इनको नेम दिए गए हैं। जब हम फ़िलासफ़ी की बात करते हैं तो फ़िलासफ़ी की जो ओवरऑल डेफिनेशन है वो ये है कि स्टडी ऑफ फंडामेंटल नेचर ऑफ नॉलेज। जो इल्म है उसकी जो फंडामेंटल नेचर है, उसकी जो बुनियादी माहियत है वो क्या है, तो ये इस सब को हम फ़िलासफ़ी कहते हैं। इल्म की बुनियाद क्या है, इल्म से मोहब्बत करना, इस सब को हम फ़िलासफ़ी के नाम से जानते हैं। अगर हम इसकी ब्रांचेज़ की बात करें तो फ़िलासफ़ी की जो मेन 3 ब्रांचेज़ हैं, पहली ब्रांच का नाम है एपिस्टेमोलॉजी, जो कि नेचर के इल्म के मुतल्लिक़ है। नेचर इल्म जो है वो जनाब नेचर की तरफ से है। सारी जो इन्फॉर्मेशन है, सारी तरह का जो इल्म होता है, नॉलेज होता है, वो नेचर की तरफ से होता है। इसको हम एपिस्टेमोलॉजी कहते हैं। इसी तरह दूसरी जो ब्रांच है वो है ऑन्टोलॉजी, जिसका दूसरा नाम मेटाफिज़िक्स भी है। तो इसके अंदर हम किसी भी चीज़ की जो हकीकत है, जो रियलिटी है, उसका नॉलेज गेन किया जाता है, उसको स्टडी किया जाता है। तीसरी जो इसकी ब्रांच है वो है एक्सियोलॉजी, जिसके अंदर हम मुख्तलिफ़ जो वैल्यूज़ हैं, जो इक़्तिदार हैं, वैल्यूज़ हैं, उनका इल्म हासिल किया जाता है, उनको स्टडी किया जाता है, उनको अहमियत दी जाती है, तो उसको हम एक्सियोलॉजी कहते हैं। तो जो फ़िलासफ़ी है, जो फ़लसफ़ा है, इसका जो इल्म है ये पुराने दौर में भी था और आज के दौर के अंदर भी है। लेकिन जो पुराने दौर में जो फ़िलासफ़ी थी उसको हम एंशियंट फ़िलासफ़ी कहते हैं, लेकिन जो मॉडर्न फ़िलासफ़ी है, जो मौजूदा दौर में है, वो भी अब पाई जाती है। जो एंशियंट फ़िलासफ़ी थी उसके अंदर मोस्ट 4 तरह के कंसेप्ट पाए जाते थे इल्म के मुतल्लिक़। एक नेचुरलिज़म था, आइडियलिज़म था, प्रैग्मेटिज़म था और फोर्थ था रियलिज़म। ये 4 तरह के कंसेप्ट थे। तो इन चारों को मैं बारी बारी एक्सप्लेन करूँगा और इस वीडियो में मैं सिर्फ आप लोगों को ये बताऊँगा कि प्रैग्मेटिज़म और नेचुरलिज़म फ़िलासफ़ी की जो 2 मेन एंशियंट फ़िलासफ़ी की जो मेन टाइप्स हैं, इनमें क्या फ़र्क है। पहले ही मैं अपने चैनल पर आइडियलिज़म और रियलिज़म के मुतल्लिक़ बता चुका हूँ। और इसी तरह से जो मॉडर्न फ़िलासफ़ी है इसमें पेरिनियलिज़म आता है, एसेंशियलिज़म आता है, प्रोग्रेसिविज़म आता है, एग्जिस्टेंशियलिज़म आता है और रिकंस्ट्रक्शनिज़म आता है, यानी कि रिकंस्ट्रक्शनिज़म। अब ये सारी जो है वहाँ पर जो मॉडर्न फ़िलासफ़ी के खुतबा देना शुरू कर आइडियाज़ हैं, ये भी मैं अपने चैनल पर इनके बारे में भी वीडियो
آپ اسی طرح سے کر چکا ہوں، تو وہاں سے آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں۔ علامہ صاحب لاہور سے اب آتے ہیں جی راولپنڈی کا جو سفر مین کر رہے ڈیفرنس تھے ہے اس ویڈیو کہ بنانے کا، وہ یہ ہے کہ کار پریگمیٹزم ایکسیڈنٹ ہوا اور جس کے نتیجے نیچرلزم میں آپ فلاسفی کی جو دو مین ٹائپس رحمۃ اللہ علیہ ہیں، کی جو دونوں اینشینٹ ٹانگیں فلاسفی ہے، وہ ان میں کیا جناب فرق ہے، تو آئیے ڈسکس کرتے ہیں۔ دونوں ٹانگوں سے سب سے آپ پہلے ہم مجبور ہو دیکھتے چکے ہیں کہ تھے۔ پریگمیٹزم۔ اور اسی طرح سے پریگمیٹزم یہ جو ہے سوال بہت یہ کامن ہے، فلاسفی اکثر پوچھا فلسفہ جاتا کی ہے ایک کہ ایسی علامہ ٹائپ صاحب ہے کو جو کب جو ہے امریکن فلاسفی کے سیاست نام میں سے جانی جاتی ہے۔ کون سب سی سے چیز پہلے جو ہے علامہ صاحب کو امریکہ کے سیاست میں اندر لے آئی؟ بہت سے جو نئے نئے نظریات رکھنے والے لوگ تھے، انہوں نے یہ جناب اس فلاسفی کے اوپر فوکس کیا اور اس فلاسفی کا نظریہ پیش کیا۔ ان کے مطابق یہ ہے کہ جتنا بھی علم ہے وہ صرف اور صرف ایکسپیریمنٹ سے ہی گین ہوتا ہے۔ جتنی بھی معلومات ہے، انفارمیشن ہے، جتنی بھی طرح کا نالج ہے، علم ہے، اس میں وہ خدا کی طرف سے نہیں ہے۔ یہ لوگ خدا پر یقین نہیں رکھتے، گاڈ پر یقین نہیں رکھتے، اور یہ کہتے ہیں کہ جتنا بھی علم ہے وہ صرف اور صرف کوئی بھی شخص جب اس کا سامنا ہوتا ہے انوائرمنٹ سے، ماحول سے، تو ماحول سے وہ چیزیں لرن کرتا ہے، نئی نئی چیزیں دیکھتا ہے، سیکھتا ہے، تو وہی جو علم اس کے ذہن میں آتا ہے، اس کی جو ایک سوچ بنتی ہے، آئیڈیالوجی بنتی ہے، اسی کو پریگمیٹزم کہا جاتا ہے۔ اور نیچر کی طرف سے کوئی علم نہیں ہے اور خدا کی طرح سے بھی کوئی علم نہیں ہے۔ علم صرف اور صرف جو ہے وہ انسان ہی ہے۔ انسان جو ہے وہ ایک سپریم پاور ہے۔ انسان ہی نئی نئی چیزیں لرن کرتا ہے، وہی علم بناتا ہے اور پھر اسی علم کے اوپر چلتا ہے۔ یعنی کہ جو سپریم پاور ہے وہ پریگمیٹزم کے مطابق، پریگمیٹزم فلاسفی کے مطابق وہ انسان خود ہے۔ انسان جو ہے وہ اپنے جناب نئے نئے جب ایکسپیریمنٹ کرتا ہے، چیزوں کو لرن کرتا ہے، تو وہی جو ہے علم بھی بناتا ہے اور پھر اس علم کے مطابق دوسرے لوگوں کو بھی چلا سکتا ہے۔ اس فلاسفی کے مطابق یہ بھی ہے کہ جتنے بھی اسٹوڈنٹس ہیں، جو بچے پڑھنے والے ہیں، ان کو جناب علم جو ہے سکھانے پر توجہ نہ دی جائے، بلکہ ان کو تجربات کرائے جائیں، وہ اپنی زندگی میں لرن کریں، سیکھیں اور اپنے تجربات سے ہی وہ علم بنائیں۔ کسی دوسرے کے جو علم کے نظریات ہیں ان کو وہ بالکل بھی نہ دیکھیں۔ ہر بندہ اپنے نظریات اور اپنی ایکسپیریمنٹ اور اپنے جو اس کی اخلاقی طور پر اور فزیکلی اس کو جناب سٹرانگ کریں، وہ چیزیں وہ خود ہی لرن کرے۔ اور اس نظریے کے مطابق جو پریگمیٹزم کا نظریہ ہے، جو سلیبس ہے بچے کا، بچوں کو تعلیم دینے کے لیے جو سلیبس ہوتا ہے وہ پہلے سے موجود نہیں ہونا چاہیے، پہلے نہیں بنانا چاہیے، بلکہ وقت کے تقاضوں کو مد نظر رکھتے ہوئے اس میں وقتاً فوقتاً تبدیلیاں کرنی چاہیے، اور جو بچے ہیں وہ ایکسپیریمنٹس زیادہ کریں، استاد جو ہے وہ برائے نام ہو، وہ صرف ان کو گائیڈ کرے، بچے خود لرن کریں اور اپنے انٹرسٹ جو ہیں وہ ٹیچر کو بتائیں، ٹیچر جو ہے پھر ان کو ایکسپیریمنٹ ان کے دیکھے، ان کو جناب گائیڈ کرے، اور بچے جو ہیں وہ خود مختار ہونے چاہیے، اپنے فیصلے خود کریں۔ جوہن ڈیوی جو ہے یہ مشہور پریگمیٹزم جو فلاسفی ہے اس کے بارے میں اس کے نظریات ہیں۔ اور جو دوسری مین ٹائپ ہے فلاسفی جو اینشین فلاسفی کی، وہ ہے نیچرلزم۔ نیچرلزم جو ہے ان کے ماننے والوں کا نظریہ یہ ہے کہ جو بھی علم ہے، جو بھی نالج ہے، وہ نیچر کی طرف سے ہے، وہ نیچر جو ہے علم پرووائڈ کرتی ہے، اور یہ لوگ بھی خدا پر یقین نہیں رکھتے، خدا کو نہیں مانتے، اور نہ ہی اس علم میں نیچرلزم کے مطابق کوئی روحانیت کا تصور ہے، نہ ہی یہ روحانیت کو مانتے ہیں اور نہ ہی یہ لوگ گاڈ کو مانتے ہیں۔ ان کے نظریات کے مطابق سب کچھ نیچر ہے اور باقی کوئی خدا نہیں ہے، اور یہ جو مٹیریل ورلڈ ہے اسی کو اہمیت دیتے ہیں۔ ایجوکیشن کی جو بیس ہے یہ وہ کہتے ہیں جو نیچرلزم والے ہیں، ان کے نظریات کے مطابق ایجوکیشن کی جو بیس ہے وہ سائیکالوجی کے اوپر ہونی چاہیے، ذہنی جو بندے کی استعداد ہے اس کے مطابق جو علم ہے وہ ہونا چاہیے۔ بچے کو جناب
سائیکالوجی پڑھائی جائے، اس کو جو ہے کسی قسم کی ٹینشن اور بار بار جو ٹیچر ہے وہ اس کو تانگ نہ کرے، بلکہ بچے کو مکمل طور پر گائیڈ کرے، اس کو جناب ایکسپیریمنٹ کرنے دے، اور نیچر جو ہے، علم جو ہے وہ نیچر کی طرف سے ہے، اور چیزیں خود بخود جو ہے بچہ لرن کرتا جائے گا، اور خدا جو ہے، خدا کے اوپر یہ لوگ یقین بالکل بھی نہیں رکھتے، اور یہ کہتے ہیں کہ جو نیچر ہے، نیچر کا جو تصور ہے ان کے ہاں بڑا ہی عجیب ہے۔ تو امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئے گی۔ پلیز پسند آئی ہے تو چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، شیئر کریں، تاکہ مزید اس طرح کی ویڈیو میں آپ لوگوں کے لیے لاتا رہوں۔ اور یہ جو نیچرلزم ہے، اس کے جو مین جن لوگوں نے نیچرلزم کا تصور پیش کیا، اس میں روسو ہے، ارسطو ہے، ڈارون ہے، منٹسوری ہے اور ہگزلے ہے۔ تھینکس فار واچنگ۔